کسی کو مال سی موزر ہمیں علم و ہنر بخشا، کسی کو مال سی موزر ہمیں علم و ہنر بخشا، اسی پر مر مٹیں گے ہم، گلا دیں گے بدن اپنا۔ ہمیں دنیا سے کیا مطلب، مدارس ہے وطن اپنا، مریں گے ہم کتابوں پر، ورق ہوگا کفن اپنا۔ سیاحت کا جسے ہو شوق وہ پلتا ہے شہروں میں، سیاحت کا جسے ہے شوق وہ پلتا ہے شہروں میں۔